सुंदरता क्या है। आइए मैं आपको और आगे बताता चलूं। हुजूर ने फरमाया है बनी इसराइल में एक औरत थी, वो औरत 40 साल तक उस औरत ने वो नेकियां किया है। 40 साल तक वो औरत अल्लाह की इबादत में लगी रहती थी। 40 साल तक अल्लाह की इबादत की है। पूरा मजमा बोले कितने साल, और ऊंचा बोले कितने साल। 40 साल तक अल्लाह की इबादत की है। लेकिन एक दिन घर में दूध को उबाल कर रखी है। अचानक एक बिल्ली आई और दूध के ढक्कन को हटाकर, हांडी के ढक्कन को हटाकर सारा दूध वो बिल्ली ने पी लिया। बिल्ली के दूध पीते ही औरत ने जब देखा इसका पारा गर्म हो गया, ये गुस्से में आग बबूला हो गई और वो सोच में पड़ गई कि बिल्ली ने सारा दूध पी लिया। उसको बड़ा गुस्सा आया। बिल्ली को कमरे के अंदर बंद कर देती है, बाहर से लॉक कर देती है दरवाजा, ताला बंद करके दरवाजा बाहर से बंद करके चली गई कहीं। 8-10 दिन के बाद जब वापस आई तो वो भूल गई थी कि हमने बिल्ली को कमरे में बंद किया है। गुस्से के मारे दौड़कर आई। जब ख्याल आया, जैसे ही दरवाजा खोलती है, अंदर गई, देखती है कि बिल्ली भूख और प्यास की वजह से तड़प तड़प कर मर गई है। इसने बिल्ली को उठाया, जाकर कचरे के ढेर में फेंक देती है। कचरे के ढेर में फेंकना था। 40 साल की इबादत करने वाली उस औरत ने जैसे ही बिल्ली को फेंका, आवाज आई, ए औरत, अरे तुमने अल्लाह की एक छोटी सी मखलूक बिल्ली पे रहम नहीं किया है। क्या हो जाता, 1 केजी दूध ही तो बिल्ली ने पिया था, तूने जाकर इसे अंदर बंद किया और ये भूखी प्यासी बिल्ली मर गई। आवाज आई, ए औरत, अल्लाह ने तेरे 40 साल की इबादत को बर्बाद फरमा दिया है और तेरा ठिकाना जहन्नम बना दिया है। अरे ये मजहब इस्लाम है। इस्लाम कहता है कि अल्लाह की छोटी छोटी मखलूक पर भी रहम करो। और हुजूर ने फरमाया है जो अल्लाह की मखलूक पे रहम नहीं करता है, कयामत के दिन अल्लाह उस पे रहम नहीं फरमाएगा। और आगे चलिए, आपने तस्वीर का एक रुख देखा है, दूसरा रुख भी मुलाहजा करते चले। एक और औरत है, बनी इसराइल की रहने वाली है। वो 40 साल तक बुराई में 40 साल गुजारी है, 40 साल तक गुनाह करती रही है, 40 साल तक वो पाप करती रही है। और इतनी खतरनाक पापी थी कि अगर किसी रास्ते से गुजरती थी, छोटे छोटे बच्चे भी देखकर कहते थे अरे भागो भागो, वो पापी औरत आ रही है। अगर उसका साया हम लोगों के जिस्म पे पड़ गया, कहीं अल्लाह ताला उसकी वजह से अल्लाह ताला हम पर भी अजाब नाजिल ना फरमा दे। वो इतना बड़ा पापी औरत है। वो औरत चली जा रही है, सख्त गर्मी है, बहुत तेज धूप है और ऐसी धूप है कि पांव रखना जमीन पे मुश्किल है। चलती जा रही है, एक कुआं देखती है, प्यास लगी थी, कुएं के पास गई तो एक अजीब मंजर देखती है। एक कुत्ता का बच्चा है, जिसे कुत्ते का पिल्ला, छोटा सा बच्चा कुत्ता का, वो बगल में कुएं के इर्द गिर्द घूम रहा है। और प्यास की शिद्दत की वजह से, सख्त गर्मी की वजह से, प्यास की वजह से जबान को लटकाए हुआ है और कुएं के इर्द गिर्द जो कीचड़ है, उस कीचड़ को चाट चाट कर किसी तरह प्यास बुझा रहा है। इस औरत ने उस कुत्ते के बच्चे को देखा, औरत को दया आ गई, औरत को रहम आ गया। औरत ने रस्सी तलाश करना शुरू किया, रस्सी ना मिली। औरत ने डोल तलाश करना शुरू किया, डोल भी ना मिली। आखिरकार उसने सोचा चलो एक तरकीब सूझी। जो दुपट्टा कांधे पे रखी थी, दुपट्टे को उतारती है, दुपट्टे को फाड़ फाड़ कर रस्सी बनाती है, जोड़ जोड़ कर लंबी रस्सी बनाई। अब डोल जबना है नहीं है, उसने अपने पांव से जूती उतारा, जूती उतार कर रस्सी को बांधती है, उस जूती में कुएं में डाल देती है। जूती में थोड़ा सा पानी आया बाहर कुएं से, जैसे ही जूती को बाहर लाती है, पानी थोड़ा सा जूती में आया, जूती को पकड़ती है। उधर कुत्ते के बच्चे के मुंह में वो औरत जूती से पानी के कतरे टपकाती जा रही थी। अब जरा सुनिए, इधर वो औरत कुत्ते के बच्चे के मुंह में पानी का कतरा जूती से टपकाती जा रही थी, उधर अल्लाह की रहमत झूमती जा रही थी। अल्लाह की रहमत झूम झूम कर कह रही थी, ए औरत
ایک چھوٹی سی مخلوق کتے کے بچے پر رحم کیا ہے، اللہ تجھ سے راضی ہو گیا ہے، اللہ نے تیرے 40 سال کے گناہوں کو معاف فرما کر جنت کا پروانہ عطا فرما دیا۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت علامہ مفتی معین الدین قادری صاحب قبلہ۔ یہ مذہب اسلام ہے۔ ذرا پورا مجمع بولو، اسلام کی سندرتا کی وجہ سے، اسلام تھا، اسلام ہے، اسلام کسی کا ہاتھ نیچے نہ رہے، قرآن تھا، قرآن ہے، قرآن رہے گا۔ اسلام کی گردن پہ حسین ابن علی کا احسان تھا، احسان ہے، احسان رہے گا۔ اب ذرا سنیے گا میرے بھائیوں، میں نے کیا، اور ایک بات اور سنیے گا۔ آج کل لوگ ایک بات بتائیں، ابھی ایک نعرہ چل رہا تھا، جس کو دیکھو آئی لو محمد، بولو نا بھائی، بولو بولو بولو، کیا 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 زبان پہ، کیا زبان پہ، جس کے زبان پہ دیکھو کیا جاری تھا؟ بچہ بھی کہے آئی لو محمد، بوڑھوں نے بھی کہا آئی لو محمد، علماء بھی کہہ رہے تھے آئی لو محمد، بچے بھی کہہ رہے تھے، گھر کی عورتیں بھی کہہ رہی تھی آئی لو محمد۔ بتائیے کہہ رہے تھے کہ نہیں کہہ رہے تھے؟ پورا ہندوستان کیا پوری دنیا میں گونج رہا تھا آئی لو محمد، آئی لو محمد۔ لیکن او سرکار دو عالم کانفرنس میں آنے والوں، جشن دستار بندی میں آنے والوں، معین الدین قادری ایک بات کہہ کر جانا چاہے گا کہ او کاغذ پہ آئی لو محمد لکھنے والوں، بینر پہ آئی لو محمد لکھنے والوں، کپڑوں پہ آئی لو محمد لکھنے والوں، چھت کی دیوار پہ آئی لو محمد لکھنے والوں، خوب لکھیے، لیکن اس سے زیادہ بہتر یہ ہوگا، اس سے بڑی بات یہ ہوگی، کاغذ پہ لکھنے سے زیادہ بڑی بات یہ ہوگی، اپنے دل کی تختی پر آئی لو محمد لکھو، اپنے کردار پہ آئی لو محمد لکھو، اپنی زندگی پہ آئی لو محمد لکھو۔ کیوں؟ اس لیے کہ کاغذ پہ اگر آئی لو محمد لکھو گے دنیا کا کوئی پھاڑ سکتا ہے، اگر بینر پہ آئی لو محمد لکھو گے کوئی پھاڑ سکتا ہے، اگر چھت کی دیوار پہ آئی لو محمد لکھو گے کوئی دیوار کو توڑ سکتا ہے، اگر کاغذ یا پلاسٹک پہ آئی لو محمد لکھو گے کوئی توڑ سکتا ہے، لیکن اگر دل میں ہم نے آئی لو محمد لکھنا شروع کر دیا تو جب تک زندہ رہو گے کسی ماں کے لال میں یہ دم نہیں ہے کہ ہمارے دل کے اندر سے آئی لو محمد کو مٹا سکے، ہمارے دل کی تختی سے آئی لو محمد کو ختم کر سکے۔ جب تک زندہ رہو گے دل کے اندر اگر آئی لو محمد لکھا ہوگا تو یہ کہتے رہو گے یا رسول اللہ، ہم یہاں جب تک رہیں گے آپ کی محبت میں رہیں گے، قبر میں جائیں گے آپ کا دیدار ہوگا، حشر میں اٹھیں گے پروردگار عالم کا دیدار ہو جائے گا۔ اس لیے میرے بھائیوں، کاغذ پہ آئی لو محمد لکھنے سے زیادہ بڑی بات یہ ہوگی اپنے دل کی تختی پر آئی لو محمد لکھو۔ آئی لو محمد اگر دل کے اندر آپ نے لکھ لیا، دل کی تختی پہ لکھ لیا، تو پھر یاد رکھیے گا کبھی کوئی جھوٹ نہیں بول سکتا ہے۔ جس کے دل میں آئی لو محمد ہوگا وہ نماز نہیں چھوڑے گا، جس کے دل میں آئی لو محمد ہوگا وہ کبھی فرض روزوں کو نہیں چھوڑے گا، جس کے دل میں آئی لو محمد ہوگا وہ کبھی گناہ کی طرف نہیں جائے گا، جس کے دل میں آئی لو محمد ہوگا وہ کبھی ماں باپ کی نافرمانی نہیں کرے گا۔ ورنہ تو آج دیکھے یا جاتے گئے کہ جو بیٹا ماں سے سال بھر بات نہیں کرتا ہے وہ بھی ہم جیسے خطیبوں کو اور طاہر رضا رامپوری صاحب شاعر کو وہ مکمل لا کر ہزار روپے لٹا دیتے ہیں۔ میں کہنا چاہوں گا اگر تیری ماں راضی نہیں ہے، اگر تیرا باپ راضی نہیں ہے تو تو کیا سمجھتا ہے کہ تو یہاں شاعروں پہ خطیبوں پہ پیسہ لٹا دے گا تو کیا حضور راضی ہو جائیں گے؟ اللہ کی قسم ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ پہلے اپنے ماں باپ کو راضی کرو، اپنے اساتذہ کا سمان کیجئے۔ میں جو کچھ بول رہا ہوں آج آدمی تھوڑا سا بڑا ہو جائے استاذ کو بھول بیٹھتا ہے۔ ارے اگر علی
الف با ہی استاذ نے پڑھایا ہے اس کے مرتبے کو تیرا باپ بھی نہیں پہنچ سکتا ہے، کیونکہ تیری ماں اور تیرے باپ نے تو پیدا کر کے لا کے تجھے مدرسہ دارالعلوم غوثیہ غریب نواز میں لا کر ڈال دیا ہے، انہوں نے تو مٹی کی شکل میں تجھے یہاں دیا تھا۔ آج قاری غلام صابر صاحب، مفتی مستقیم صاحب اور ایک حضرت کون ہے مولانا عثمان صاحب، ان لوگوں کو آپ ان کے قدموں کو چومیے اور ان کو مبارکباد دیجئے، احسان مانیے کہ آپ نے مٹی کی شکل میں انہیں دیا تھا، یہ آپ کو سونا بنا کر واپس کر رہے ہیں۔ آج آپ کا بیٹا حافظ قرآن بنا ہے، ان تینوں کو، ورنہ ہمیں سب لوگ دیکھ رہے ہیں، لڑکا جو حافظ قرآن بنتا ہے اس کے ماں باپ بھی اگر تلاش نہیں کرتے ہیں کہ بیٹا تیرے حافظ صاحب کون ہے جس نے تیرے سینے میں قرآن کے 30 پاروں کو اتار دیا ہے، وہ نہیں ڈھونڈتے ہیں، ان کو تلاش کر کے ان کو نذرانہ دیجئے۔ غور سے سنیے، آج استاذ سے اگر تھوڑا سا کسی کو اگر تھوڑی تقریر آ گئی، آواز اچھی ہو گئی، لوگ اپنے استاذ اپنے ٹیچرز کا خیال نہیں کرتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے استاذ تو وہ ہیرا ہے، آپ کو انہوں نے خود وہ گھر نہیں چاہتے، گھر رمضان میں بھی ادارے میں گزار دیتے ہیں۔ کبھی ان اساتذہ کا خیال تو رکھا کریں، کبھی سوچئے ان کی زندگی کو قربانی کا دن ہوتا ہے۔ آپ کی خواہش ہوتی ہے عید کی نماز اپنے بچوں کے ساتھ ہم اپنے یہاں کی عیدگاہ میں ادا کریں، مسجد میں ادا کریں، کیا ان کے پاس دل نہیں ہوتا ہے؟ ان کے پاس بھی تو دل ہے۔ جب آپ کو دلی میں اگر رہتے ہو کتنا رونا آتا ہے اور رو رو کر دعا مانگتے ہو، مالک ہمیں تم نے مجبور بنایا ہے، تبھی تو میں عید جیسے دن بھی دلی میں، پنجاب میں، ممبئی میں گزار رہا ہو۔ تو بتاؤ ان علماء کرام کے بارے میں کبھی سوچو، عید کا دن ہوتا ہے یہ آپ کے ساتھ رہتے ہیں، قربانی کے دنوں میں یہ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں، شب برات میں یہ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں، رمضان و محرم میں یہ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں۔ اب بتائیے ان علماء کے بہت ساری جگہوں پہ تو یہ بھی دیکھے جاتے ہیں 5 مہینہ امام صاحب نے امامت کیا، جب امام صاحب کو یہاں سے ہٹایا تو ان کی تنخواہ بھی آدھی لوگ رکھ لیتے ہیں۔ سنو اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، اگر ذرہ برابر بھی نیکی کرو گے اللہ اس کا بھی بدلہ دے گا قیامت کے دن، اور ذرہ برابر اگر کوئی گناہ کرے گا، ذرہ برابر اگر کسی کا کوئی حق مارے گا، اللہ قیامت میں اس کا بھی بدلہ دے گا۔ اس لیے اپنے عالموں کا سمان کریں، یہ قوم تو بعد میں کرے گی لیکن ان کے جو شاگرد حضرات ہیں میں ان سے کہوں گا خدا را اپنے استاذ کو کبھی مت بھولنا، اپنے استاذ کو کبھی مت تم ان کے احسان کو فراموش نہ کرنا۔ استاذ کا ادب کیا ہے؟ حضرت خلیفہ ہارون رشید نام سنا ہوگا آپ نے، ہارون رشید نے، بادشاہ ہارون رشید نے، اس نے اپنے بیٹے کو جا کر دیا استاد جی کے پاس، بہت بڑے محدث کے پاس، اور کہا کہ استاد حضرت آپ میرے بیٹے کو پڑھا دیجئے، ان کی تربیت کیجئے، یہ تعلیم حاصل کرے گا دین کی آپ کے پاس۔ اللہ اکبر، سنیے آگے، ہارون رشید تو بادشاہ ہے، جیسے ہی بچے کو دیا 8-10 دن کے بعد ہارون رشید کا قافلہ سپاہیوں کے ساتھ، نوکروں کے ساتھ وہاں سے گزر رہا تھا۔ ہارون رشید نے کہا سپاہیوں ذرا گھوڑا روکو اور قافلہ کو یہاں روکا جائے، میں چاہتا ہوں جا کر دیکھوں کہ میرا بیٹا کر کیا رہا ہے۔ جیسے ہی ہارون رشید وہاں پہنچے دیکھا کہ استاذ وضو کر رہے ہیں، ان کا بیٹا ہاتھ سے پانی ڈال رہا ہے، پاؤں دھو رہے ہیں وہ ادھر سے پانی ڈال رہا ہے۔ ہارون رشید نے جب دیکھا، آج کل کا باپ اگر ہو، استاذ اگر بچے سے پاؤں دبوا لے تو لوگ اعتراض کرنے لگتے ہیں، استاذ اگر سر میں تیل ڈال لے، اور یہاں تک حالات ہو گئے آج جو علم اٹھتا جا رہا ہے اس کی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ بچے استاذ کی مخالفت
मुखालिफत में उतर आए। अभी कुछ दिनों पहले आपने सुना नहीं कि एक मुफ्ती साहब, अरे वो किसी भी मसलक और किसी भी यानी किसी भी अकीदे से ताल्लुक रखता हो, लेकिन वो उस्ताद बन के वहां पे था। दो बच्चों को 2 डंडे 3 डंडे अगर लगा दिया, उस नालायक शागिर्द ने, दोनों ने मिलकर उसकी बीवी, उनकी बच्चियों, 2 बेटियों को यानी मौत के घाट उतार दिया। आखिर मैं कहता हूँ, यही तुमने उस्ताद का सम्मान किया है। मास्टर अगर कोई है तुम्हारे यहाँ, अगर तुमने एक लाइन भी उससे सीखी है तो उसका एहतराम जिंदगी भर किया करो। हारून रशीद ने देखा बेटा हाथ से पानी डाल रहा है, उस्ताद पांव धो रहे हैं, तो जरा सुनिएगा, हमारी तरह बाप होता जाकर कहता पढ़ने दिया हूँ यहाँ बच्चे को, या आपकी खिदमत करने दिया हूँ, पढ़ने दिया हूँ, कुछ सिखाने दिया हूँ, या आपके बिस्तर लगाने को दिया हूँ? नहीं नहीं, वो खलीफा हारून रशीद थे। उसने जाकर उस्ताद से कुछ नहीं कहा, अपने बेटे के हाथ को पकड़ा, एक तमाचा जोर से गाल पे मारा और कहा नालायक, क्या यही तरबियत के लिए तुम्हें मैंने यहाँ दिया है? उस्ताद का अदब ये नहीं है कि तू सिर्फ पानी डाल, उस्ताद का अदब तो ये है कि एक हाथ से पानी डाल, दूसरे हाथ से उस्ताद के पांव को धो, तब भी उस्ताद का हक अदा नहीं हो सकता है। ये उस्ताद का अदब है। अपने उस्ताद का सम्मान हमेशा अपने दिल में बाकी रखिए। स्कूल कॉलेजों से तो ये चीजें खत्म ही हो गई, आज भी मदरसे में कुछ चीजें अभी बाकी है कि अगर कोई शागिर्द, उस्ताद जी आ रहे हैं, उस्ताद साहब, शागिर्द अगर कोई साइकिल पे चल रहा है तो वो उस्ताद को देखकर एहतरामन साइकिल से उतर जाया करते हैं। ये भी उस्ताद का अदब है। वरना तो आजकल के बच्चे ऐसा लगता है कि वो मोटरसाइकिल लेके बगल से निकले तो लगता है इमाम साहब के नीचे की जमीन हिलाते निकल जाता है, उस्ताद साहब के बगल से जमीन हिलाते निकल जाता है। उस्ताद साहब भी सोचते हैं पता नहीं ये कब की दुश्मनी हमसे निकाल रहा है। खुदारा ऐसा न करें, अपने उस्ताद का भी सम्मान करें और अपने माँ बाप की भी कदर करें, वरना वो बेटे माँ बाप की खिदमत करना जरूरी है, जरूरी। अगर माँ बाप राजी नहीं है तो याद रखिएगा, वो बेटों से, उन बेटों से मैं कहूंगा जो अजमेर जाकर 10,000 की चादर चढ़ा देते हैं, जो किछौछा और बरेली जाकर 10-10 हजार की चादर चढ़ाते हैं, बड़ी देग में जाकर 10,000, छोटी देग में जाकर 5,000 डाल के आते हैं और मोच पे ताव देते हैं, फख्र करते हैं कि हमने वहां जाके 10,000 दिया, वहां जाके 5,000 दिया। इससे बेहतर ये है जब पता किया जाए, पता चलता है ये कि पूरे साल में एक दिन ईद के दिन भी अपनी माँ के लिए कपड़ा का इंतजाम नहीं करता है, बाप के लिए एक तहबंद और एक कपड़ा का इंतजाम नहीं करता है। क्या फायदा है ऐसी दौलत को लुटाने का? आपने क्या समझा है कि अगर माँ बाप नाराज हैं, हर साल आप उम्रे पे उम्रे करते जा रहे हैं, क्या आपके मुस्तफा राजी हो जाएंगे? ऐसा कभी नहीं होगा। माँ बाप को पहले राजी कीजिए। हमने तो यहाँ तक देखा, क्या दिन आ गए कि माँ, अभी बिहार में एक जगह पे नाम क्या लूं मैं, और ये मिंबरे रसूल से मैं कह रहा हूं कि एक नालायक बेटे ने सिर्फ 1 डिसमिल जमीन के चक्कर में, 1 डिसमिल जमीन के चक्कर में, एक नालायक बेटे ने सिर्फ इस वजह से कि उसको शक था कि मेरे बाप ने 1 डिसमिल जमीन मेरे बड़े भाई को दे दिया है ज्यादा, इस वजह से इस शक की बुनियाद पे बाप उसका जुमा की नमाज पढ़ने जा रहा था, पीछे से वो बेटा घात लगा कर बैठा था, आगे बाप बढ़ा, पीछे से बाप ने, बेटे ने बाप की गर्दन पे इस तरह वार किया कि बाप उसी जगह पे तड़प तड़प के दम तोड़ दिया। क्या इसी दिन के लिए बाप ने पाला था? अरे बाप होता है। बाप कौन है? जो आपके यहाँ मुरादाबाद रेलवे स्टेशन में 2 बजे भोर में अगर कोई टोटो चलाता है, वो भी किसी बच्चे का बाप होता है। जो रेडी पे फल की दुकान लगाता है, वो भी तो किसी का बाप होता है। जो दिन भर ईंट ढोता है, वो भी किसी का बाप होता है। बाप तो वो है, अगर आपने कहा है बाबा हमें आइसक्रीम खाना है, बाप के जेब में पैसे न हो तब भी आपका बाप
منع نہیں کرتا ہے. اگر آپ نے کہا ہے کہ ہمیں بریانی کھانی ہے, آپ کے باپ نے قرض لے کر ادھار لے کر آپ کو بریانی کھلایا ہے. ارے ماں ماں ہوتی ہے, ایک ماں وہ ہے بچپنے کو آپ نے بھول گیا, وہ آپ کی ماں ہے. ذرا چھوٹے سوچے تو صحیح, جب آپ ننھے سے تھے, جب آپ مننے سے تھے, جب ہم چھوٹے سے تھے, تو ماں کیا کرتی تھی؟ ماں کا مقام تو وہ ہے کہ ماں ہمیں اور آپ کو ہاں ٹھیک ہے. میں ادھر ہی جا رہا ہوں, لیکن بیچ میں یہ بات ہے, ذرا محبت سے بولے سبحان اللہ. ایسے بولیں گے؟ ارے ہمارا تو یہ عقیدہ ہونا چاہیے, یہ دل عشق نبی میں گر مچل جائے تو اچھا ہے.